صلي على محمد حقيقة میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یادِ مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے اور ارے او نہ سمجھ کوئی بان ہو جا ہوئے ارے او نہ سمجھ کوئی بان ہو جا ہوئے کے روزے پر یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے یہ لمحے نہیں کرتے اور یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہ دربار محمد ہے یہاں یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے اور یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے ارے نا نہیں کرتے ارے نادان یہاں دام کو پھیلایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یادِ مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے